अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूँ फवाज़ और मैं हूँ किरण आफ्ताब। बुलेटिन में खुश आमदीद। आपको सबसे पहले बताएं कि ताशकंद में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात जारी है। मुज़ाकरात में अफगान अमन अमल और खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत की जा रही है। साउथ एशिया कॉन्फ्रेंस की साइड लाइन पर होने वाले मुज़ाकरात में दोनों ममालिक की क़यादत भी मौजूद है। पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत वज़ीर आज़म इमरान खान, जबकि अफगान वफ़द की क़यादत सदर अशरफ गनी कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का भारतीय एजेंसी को मुंह तोड़ जवाब। भारतीय सहाफ़ी की बोलती बंद कर दी। सहाफ़ी ने पूछा, इमरान खान साहब क्या मुज़ाकरात और दहशत गर्दी साथ साथ चल सकते हैं? तो इमरान खान ने जवाब दिया, भारत से काफ़ी देर से कह रहे हैं, हम कितनी देर से इंतज़ार कर रहे हैं, सिविलाइज बंद कर रहे हैं, लेकिन क्या करें, RSS की आइडियोलॉजी सामने आ गई है। तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारतीय एजेंसी को मुंह तोड़ जवाब दिया है। भारतीय सहाफ़ी की बोलती बंद करा दी है। सहाफ़ी ने पूछा, इमरान खान साहब क्या मुज़ाकरात और दहशत गर्दी साथ साथ चल सकते हैं? तो इमरान खान ने भरपूर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि भारत से काफ़ी देर से हम कह रहे हैं, हम कितनी देर से इंतज़ार कर रहे हैं, सिविलाइज बंद कर रहे हैं, लेकिन क्या करें कि RSS की आइडियोलॉजी सामने आ गई है। भारत से तो कब से कह रहा हूं कि सिविलाइज बंद कर रहे हैं। इमरान खान साहब का ये कहना था, क्या करें कि RSS की आइडियोलॉजी रास्ते में आ गई है। इमरान खान ने दो टोक जवाब दिया है भारतीय सहाफ़ी। और बात सिर्फ अफगानिस्तान के मामलात की नहीं है, बात तो मकबूजा कश्मीर की भी है। भारत वहाँ क्या कर रहा है? RSS न तो ये निचले बैठते हैं, न खित्ते में अमन होने देते हैं। और जब सवाल किया भारत की जानिब से एक सहाफ़ी ने, तो जवाब भी बिल्कुल वैसे ही मिला जैसा मिलना चाहिए था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारतीय एजेंसी को मुंह तोड़ जवाब दिया। क्या मुज़ाकरात और दहशत गर्दी साथ साथ चल सकते हैं? खुद दहशत गर्दी करने के बाद में सहाफ़ी ने यह सवाल किया, भारत से तो हम कब से कह रहे हैं सिविलाइज बंद कर रहे हैं। इमरान खान ने जवाब दिया। साथ ही ये भी कहा, क्या करें, RSS की आइडियोलॉजी रास्ते में आ गई है। यानी भारत उस तरह से बात नहीं कर रहा जिसका वो प्रचार करता है। इसी सब के ऊपर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद अजीम साहब हमको ज्वाइन कर रहे हैं। खालिद अजीम साहब, भारतीयों के सवाल अलग होते हैं और उनके काम अलग होते हैं, और इसी बात के ऊपर ये जवाब मिला इनको। देखिए किरण, मैं ये समझता हूँ कि हमेशा उनके जवाबात जो है वो एजेंडा स्पेसिफिक होते हैं। वो अपनी मर्जी की अपनी बात वो निकलवाना चाहते हैं, और बाद सवाल तो ऐसे करते हैं कि उसका जवाब हाँ में मिले ना में मिले, वो उसको अपने पसंद की खबर उसकी बना लेते हैं। यहाँ पे भी यही चालाकी करने की कोशिश की गई, लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने उनको बहुत अच्छे अंदाज में हैंडल किया। और उनका कहना था कि मुज़ाकरात को दहशत गर्दी और इस किस्म के बहानों से टालने का ये पुराना हथकंडा है। लेकिन इस वक्त तो सूरत हाल ये है कि भारत मुकम्मल तौर पे मुज़ाकरात से भागा हुआ है, और मुज़ाकरात के हवाले से वो किसी भी डगर पे आने के लिए तैयार नहीं है, और किसी सिविलाइज अंदाज में। और बल्कि देखा जाए, अगर दहशत गर्दी की बात की जाए तो वो तो रियासती दहशत गर्दी कर रहा है इस वक्त मकबूजा कश्मीर में। इससे बड़ी मिसाल और कोई नहीं मिल सकती। तो वज़ीर आज़म ने ये कहा कि ये चूँकि मेंटेलिटी इनकी है, और वज़ीर आज़म इससे पहले भी कह चुके हैं कि ये RSS की सोच है जो इस वक्त BJP के ऊपर गालिब है। पाकिस्तान, वो हिंदुस्तान की जो हुक्मरान जमात है उसमें वही RSS की जो पुरानी सोच है उसी का कब्जा है, और उसको कितनी मरतबा जोड़ चुके हैं नाज़िज़्म के साथ। और वज़ीर आज़म मुतअद्दिद मरतबा ये बयान दे चुके हैं, और वज़ीर आज़म इस हवाले से डिटरमिन्ड है कि जब तक ये इंतहा पसंदाना सोच है उस वक्त तक महज़्ज़ब अंदाज में भारत का कोई मुज़ाकरात करने का और या मुज़ाकरात के लिए आमादगी का कोई चांस है ही नहीं, न तवक्को की जा सकती है। तो इसी अंदाज में जब वो उन्होंने उस सवाल से अपनी मर्जी की बात करने की कोशिश की खालिद साहब, और तो उसमें वज़ीर आज़म ने उनको बहुत अच्छे अंदाज में काउंटर किया कि हम चाहते हैं कि सिविलाइज्ड अंदाज में, मुहज़्ज़ब अंदाज में, जो दो बराबर की रियासतें जिस अंदाज में मुज़ाकरात करती हैं उस तरह से बैठ के हमारे साथ बात करें, और जो अच्छा खालिद साहब, आप नहीं समझते कि ये पहली बार है कि किसी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने भारतीय सहाफ़ी को इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब दिया है कि
انتہا پسندانہ سوچ ہے بھارت کے اندر، اور اس انتہا پسندانہ سوچ کے ہوتے ہوئے بھارت سے کیا مذاکرات ہوں گے؟ میرا خیال ہے بھارت کا اپنا رویہ جو ہے نا وہ اس قسم کے جوابات ان صحافیوں کے لیے بذات خود ایک جواب ہے، لیکن بھارت پرائم منسٹر نے تو الفاظ چھپائے بغیر اور یہ چیزیں جو ہیں وہ ریکارڈ پہ وہ لے آئے ہیں اور یہ کہا ہے کہ ہم تو متعدد مرتبہ پیشکش کر چکے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو جب عمران خان نے ابھی اوتھ بھی نہیں دیا تھا اور انہوں نے جو اپنی وکٹری اسپیچ کی تھی اس میں یہ کہا تھا کہ اگر بھارت ہماری جانب ایک قدم بڑھے گا تو ہم 2 قدم آگے بڑھیں گے. لیکن اس پورے عرصے میں بھارت کی جانب سے نہ صرف یہ ہے کہ وہ مکمل طور پہ اس سے گریز کی پالیسی اختیار کی، بلکہ اس نے ایسے اقدامات کر لیے ہیں کہ اب اس کے بعد پاکستان کے ساتھ مذاکرات کا راستہ اس نے آلموسٹ مکمل طور پہ بند کر دیا ہے. جی، اور اس کی سب سے بڑی مثال 5 اگست 2019 کا. بالکل ٹھیک ہے خالد عظیم صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا. وزیر اعظم عمران خان کا تاشقند کانفرنس سے خطاب، کہا افغانستان میں خراب حالات کا ذمہ دار پاکستان کو ٹھہرانا انتہائی افسوسناک ہے. پاکستان کو افغانستان میں استحکام کی ضرورت سب سے بڑھ کر ہے. وہ آخری کام جو پاکستان کرنا چاہتا ہے افغانستان کا استحکام ہے. افغان گروہوں میں مصالحت کی حمایت کرتے رہیں گے، ایسا بھی انہوں نے کہا. پاکستان نے افغان نائب صدر امراللہ صالح کے الزامات مسترد کر دیے ہیں. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ افغانستان نے چمن بارڈر کے دوسری جانب ایئر آپریشن سے متعلق آگاہ کیا تھا. پاکستان نے افغان سرزمین پر کسی بھی کارروائی کو اس کا حق قرار دیا تھا. کسی بھی ممکنہ حادثے کے پیش نظر اپنی جانب حفاظتی اقدامات مکمل کیے تھے. پاک فضائیہ نے افغان فضائیہ کے ساتھ کسی قسم کی پیغام رسانی نہیں کی. افغان نائب صدر کے الزامات درست نہیں ہیں. ایسے الزامات افغان مسئلے کے حل کے لیے پاکستان کی سنجیدہ کوششوں سے انحراف ہے. پاکستان افغان امن کوششوں کی کامیابی کے لیے مدد کرتا رہے گا. ضروری ہے کہ تمام تر توانائیاں جامع سیاسی حل پر مرکوز کی جائیں. اسی بات کو آگے بڑھایا شاہ محمود قریشی نے تاشقند میں امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد سے ملاقات میں. انہوں نے افغانستان کی بدلتی ہوئی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. وزیر خارجہ نے خطے میں اقتصادی ترقی اور استحکام کے لیے افغانستان میں قیام امن ناگزیر قرار دے دیا. شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا پاکستان افغانستان میں قیام امن کے لیے اپنا مصالحانہ کردار ادا کرتا رہے گا. افغانستان کے مستقبل کا فیصلہ افغانوں کو مل بیٹھ کر خود کرنا ہوگا. پاکستان افغان مسئلے کے سیاسی حل کی حمایت جاری رکھے گا. افغان فورسز نے اسپن بولدک کا کنٹرول دوبارہ حاصل کرنے کے لیے آپریشن شروع کر دیا ہے. شدید لڑائی جاری ہے. فورسز اور طالبان ایک دوسرے پر حملے کر رہے ہیں. بدخشاں لشکرگاہ پر فضائی حملے کیے گئے ہیں. طالبان نے بامیان کے ضلع سیغان فورسز سے دوبارہ چھین لیا ہے. قندھار میں ڈیپٹی ڈائریکٹر جوائنٹ اسپیشل آپریشن مارا گیا ہے اور ازگان میں NDS کا افسر ہلاک ہوا ہے. پکتیکا میں 400 اہلکاروں نے ہتھیار ڈال دیے ہیں. افسوسناک واقعے پر بات کی. وزیر اعظم عمران خان نے چینی ہم منصب کو فون کیا. داسو واقعے میں چینی شہریوں کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اس واقعے کی تحقیقات مکمل طور پر کرانے کی یقین دہانی کرائی. وزیر اطلاعات فواد چودھری نے گزشتہ روز اس واقعے میں بارودی مواد کے استعمال ہونے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا تھا دہشت گردی کا پہلو مسترد نہیں کیا جا سکتا. عباس شبیر رپورٹ کر رہے ہیں. داسو بس حادثے کا افسوسناک واقعہ. 9 چینی باشندوں سمیت 13 افراد کی ہلاکت پر سب افسردہ. وزیر اعظم عمران خان نے چینی ہم منصب لی کیانگ کو ٹیلی فون کر کے تعزیت کی. کہا پوری پاکستانی قوم سوگوار چینی خاندانوں کے غم میں برابر کی شریک ہے. یقین بھی دلایا کہ واقعے کی تمام پہلوؤں سے مکمل تحقیقات میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی جائے گی. وزیر اعظم پاکستان نے چینی ہم منصب سے کہا کہ پاک چین دوستی نے ہر دور کے چیلنجز کا مقابلہ کیا. پاکستان میں موجود چینی شہریوں، ورکرز، منصوبوں اور اداروں کی سیکورٹی حکومت پاکستان کی اولین ترجیح ہے. آئندہ بھی دشمن قوتوں کی پاک چین برادرانہ تعلقات کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہرگز کامیاب نہیں ہونے دیں گے. وزیر اطلاعات فواد چودھری نے ایک روز قبل تصدیق کی تھی کہ ابتدائی تحقیقات میں بارودی مواد استعمال ہونے کے شواہد ملے ہیں اور واقعہ میں دہشت گردی کو خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا.
ملک میں کورونا کی چوتھی لہر زور پکڑنے لگی ہے۔ مثبت کیسز کی شرح 6% سے بھی بڑھ گئی ہے۔ 2327 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ 24 گھنٹے میں 31 مریض جان سے گئے ہیں۔ کراچی میں سب سے زیادہ تشویشناک صورتحال ہے۔ یہاں مثبت کیسز کی شرح 20% ہو گئی ہے۔ سربراہ NCOC کہتے ہیں ویکسین نہ لگوانے والوں کو کورونا کا 7 گنا زیادہ خطرہ ہے۔ معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے ایک بار پھر عوام سے احتیاط کی اپیل کر دی ہے۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ زیادہ تیزی سے پھیلنے کے باعث خطے میں تباہی مچاتا بھارتی ویرینٹ پاکستان میں بھی کورونا کی چوتھی لہر کی بڑی وجہ بن گیا۔ 24 گھنٹے میں 31 افراد جاں بحق، 2327 نئے کیسز سامنے آ گئے۔ مثبت کیسز کی شرح 6.1% ریکارڈ۔ انڈین ویرینٹ ہے، اس کا جو پھیلاؤ ہے اس کی سپیڈ زیادہ تصور کی جاتی ہے، اور وہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے اپنے اعداد و شمار کے ذریعے۔ خدارہ ماسک پہنیے، ہجوم میں نہ جائیے، اگر کوئی مجبوری ہی ہے تو ماسک پہن کے جائیے۔ سربراہ NCOC اسد عمر کا شہریوں کو ویکسین لگوانے کا مشورہ، بغیر ویکسینیشن سیاحتی مقامات کا رخ نہ کرنے اور عید پر احتیاط کی ہدایت۔ ویکسین لگوانے اور نہ لگوانے والوں کے درمیان کورونا پھیلاؤ کی شرح کا واضح فرق بھی بتا دیا۔ جو پوری طریقے سے ویکسین لگوا چکے ہیں، یعنی دونوں ڈوز لگوا چکے ہیں، یا ان کو وہ ویکسین لگی ہے جس کی ہے ہی صرف ایک ڈوز، ہوتی صرف ایک ڈوز ہے، جو کینسائنو ہے یا پاک ویک ہے، تو ان کے مقابلے میں وہ لوگ جو ہیں جنہوں نے ویکسین نہیں لگائی ہوئی، ان کو 7 گنا زیادہ خطرہ ہے بنسبت ان کے کہ جنہوں نے ویکسین دونوں ڈوز لگوا لی ہیں۔ کراچی میں کورونا کی صورتحال سب سے زیادہ تشویشناک، شرح 20% ہو گئی۔ NCOC کے مطابق گزشتہ روز 5,62,000 سے زائد شہریوں کو ویکسین لگائی گئی۔ اب تک ویکسین کی 2,22,22,000 سے زائد ڈوزز لگائی جا چکی ہیں۔ تھنڈر سیلز کراچی پر بدستور موجود، خبر کی تفصیل کچھ دیر میں۔ آزاد کشمیر میں PMLN جلسے کی بات کریں گے۔ کشمیر کا سودا ہو چکا، اب 2 منٹ کی خاموشی اختیار کرو یا ہمیشہ کی کوئی فائدہ نہیں۔ مریم نواز نے آزاد کشمیر جلسے سے خطاب میں وفاقی حکومت پر خوب تنقید کی۔ یہ جو کشمیر پر سودا ہوا ہے یہ عمران خان کی مرضی سے ہوا ہے۔ اب تم قوم کو لاکھ جھوٹ بولو کہ 2 منٹ کی خاموشی اختیار کرو یا ہمیشہ کی خاموشی اختیار کرو، اگر 73 سال کی تاریخ میں ایک شخص کو کشمیر فروش کے نام سے یاد کیا جائے گا تو اس شخص کا نام ہے عمران خان۔ مقبوضہ کشمیر کا مقدمہ ہارنے کے بعد تم تو بڑا ورلڈ کپ اٹھا کے آ رہے تھے نا، اس ورلڈ کپ میں سے کیا نکلا؟ 2 منٹ کی خاموشی نکلی۔ نواز شریف نے یہاں آ کر منہ لٹکا کر یہ نہیں کہا کہ بھارت نے اگر کشمیر کو اینیکس کر لیا ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ عمران خان، یہ بات تم بھی یاد رکھو اور اپنے بڑوں کو بھی سمجھا دو کہ مسلم لیگ نون اب وہ پرانی مفاہمت پسند جماعت نہیں ہے، اب مزاحمت کرنا سیکھ گئی ہے۔ عاصم باجوہ رسیدہ کر دو۔ نواز شریف کے بنائے ہوئے سی پیک پہ تو تم شاید 30-40 لاکھ روپیہ مہینہ تنخواہ لے کے بیٹھے ہو، لیکن اگر تم نے یہ رسیدیں نہیں دکھائیں تو عوام کو رسیدیں نکلوانی آتی ہیں۔ ابو بچاؤ تحریک والے آزاد کشمیر میں تحریک لے کر آئے، لیکن جو دوا لینے لندن گئے تھے وہ نہیں آئے۔ وفاقی وزیر مراد سعید کی مریم نواز پر لفظی گولہ باری، کہا کشمیر میں نون لیگ کا دور چلا گیا، اب تحریک انصاف کی باری ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی پر بھی تاک تاک کر کیے وار، بولے عمران خان نے للکارا تو پرچی والا چیئرمین سی وی لے کر امریکہ پہنچ گیا۔ کراچی کو کچرے کا ڈھیر بنانے والے کس منہ سے کشمیر بدلنے کی بات کر رہے ہیں؟ تو جو ابو بچاؤ تحریک لے کے آئے ہیں، وہ جس کی لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں، وہ بھی یہاں پہ آئی۔ میں اسے کہتا ہوں کہ آزاد کشمیر میں آپ کی حکومت تھی، وہ بھی ختم ہو گئی۔ آزاد کشمیر کے انتخابات بھی آ گئے، 25 تاریخ کو انشاءاللہ تحریک انصاف کی حکومت بھی بن جائے گی۔ وہ نہیں آیا جو لندن دوائی لینے گیا تھا۔ وہ پرچی چیئرمین وہ یہاں پہ بڑی بڑھ کے مار کے گیا۔
کہا کہ آزاد کشمیر بدلیں گے، اور ادھر اس کا جو درباری مراد علی شاہ ہے پاکستان کو سندھ بنانا چاہتا ہے۔ قائد کے شہر کچرے کو ڈھیر بنایا انہوں نے۔ جب کراچی میں بارش ہوتی ہے لوگ مرتے ہیں، اس سے سوال ہوتا ہے بارش آتا ہے پانی آتا ہے۔ سرداری بڑھ کے مار رہا تھا، لیکن جب دیکھا کہ عمران خان نے امریکہ کو للکارا ہے، سیدھا اپنی سی وی لے کے امریکہ پہنچ گیا کہ میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ یہ وہی لوگ ہیں کہ پاکستان میں سب سے زیادہ ڈرون حملے ان کے دور میں ہوئے، نواز شریف کے دور میں ہوئے۔ کراچی میں بارش ہوتی ہے، لوگوں کی جانیں جاتی ہیں، یہی بات آپ کو بتائے۔ کراچی میں دوران بارش کرنٹ لگنے سے 3 نوجوان جان کی بازی ہار گئے۔ حسین آباد میں بیوی سے اسپتال ملنے کے لیے گیا راحیل، جان سے گیا۔ پولیس نے پہلے موٹر سائیکل سلپ ہونے کو اس کی وجہ قرار دیا۔ کئی گھنٹوں بعد کرنٹ لگنے کی تصدیق ہوئی۔ راحیل کی موت کے 10 منٹ بعد اس کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ راحیل سیلز مین تھا اور اس کی تنخواہ محض 15,000 روپے تھی۔ اس کے علاوہ گلشن اقبال اور کھارا در میں سمار خان اور امید علی بھی کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہوئے۔ برسات کے بعد یہ بندے 2 بائک پہ جا رہے تھے اور وہاں سے ایک بندہ بیچارہ گرا تو اس کے ساتھ دوسرا جو بندہ تھا نا اس کے ساتھ وہ پیچھے سے کھڑا ہو کے کرنٹ کے مارے بچ گیا، اور ایک بندہ تھا نا اس کا ڈیڈ ہو گئی ہے۔ پکڑا نہیں کسی نے بھی اس کو، بھی روڈ کو کرنٹ کی وجہ سے نا لائٹ اسٹک بند کروا دی۔ اس کے بعد موبائل آئی، موبائل لے کے گئی۔ محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ کراچی میں آج بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا ہے امکان۔ ڈائریکٹر محکمہ موسمیات سردار سرفراز نے کہا ہے کہ ہوا کا کم دباؤ اور تھنڈر سیلز بدستور کراچی پر موجود ہیں۔ ابھی امکان ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لو پریشر ایریا یہاں پر 2 دن سے بارش کا باعث بن رہا ہے وہ کراچی کے پہلے تو ساؤتھ ایسٹ میں موجود تھا، آج تو تھوڑا سا اور ہمارے ایریا کے اوپر ہے، سمجھ لیں ساؤتھ ایسٹ سندھ پہ موجود ہے اس وقت، اور اس کی جو ایکسٹینشن ہے وہ ظاہر ہے پورے نیچے سمندر تک جا رہی ہے، پھر انڈین راجستھان وغیرہ کے ایریا تک جا رہی ہے۔ تو آج بھی آفٹرنون کے بعد امکان ہے کہ وہی سی بی سیلز بنیں گے، تھنڈر سیلز، اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی آج بھی، اور یہ سلسلہ رات گئے تک وقفے سے جاری رہے گا۔ موسم ہی کی بات ہے، اتوار سے بدھ تک سیاح گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور کشمیر ہرگز نہ جائیں۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں متوقع شدید بارشوں کے باعث خبردار کر دیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اتوار سے بدھ تک ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں شدید بارش کا امکان ہے، جس سے مواصلات اور ٹرانسپورٹ کا نظام متاثر ہونے کا اندیشہ ہے۔ دریاؤں میں بہاؤ کے اضافے کے سبب مقامی آبادیوں کو بھی خطرہ ہے۔ راولپنڈی، گجراوالا، فیصل آباد، پشاور اور نوشہرہ میں نشیبی علاقے زیر آب آنے کا بھی خدشہ ہے۔ بارشوں کے نئے سلسلے کے تحت پیر سے بدھ کو کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں موسلا دھار بارش کی توقع ہے، جبکہ بدھ اور جمعرات سندھ اور بلوچستان میں بعض مقامات پر موسلا دھار بارش کی پیش گوئی ہے۔ ادھر پشین میں تیز بارش کے باعث گھر کی دیوار گر گئی۔ حادثے میں والد اور 4 بچوں سمیت 5 افراد جان سے گئے۔ لاشوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے تو بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پشین سے خبر ہے جہاں تیز بارش کے باعث گھر کی دیوار گر گئی ہے۔ افسوسناک حادثے میں والد اور 4 بچوں سمیت 5 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ ان لاشوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایک اہم سٹیٹمنٹ، ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے کہا، دہشت گردی کے تمام مراکز افغانستان میں ہے، دراندازی افغانستان کی طرف سے ہو رہی ہے، ہمارے جوانوں کو پاک افغان بارڈر پر نشانہ بنایا جا رہا ہے، الزامات لگتے رہے تو حالات بہتر نہیں ہو سکتے۔ وافر پیداوار، لوڈ شیڈنگ پھر بھی برقرار، ایسا کیوں؟ بتائیں گے کچھ دیر میں۔ ہری پور میں بینک میں ڈکیتی ہو گئی، ملزمان جاتے جاتے سی سی ٹی وی کیمرے کا ریکارڈ بھی ساتھ لے گئے۔ پولیس کے مطابق ہری پور کے بینک میں 4 ملزمان کسٹمر بن کر داخل ہوئے، حالات کا جائزہ لیا اور پھر عملے کو یرغمال بنا کر لوٹ مار شروع کر دی۔ 75 لاکھ روپے سے زائد رقم لوٹی گئی اور پھر وہ فرار ہو گئے۔ ملزمان جاتے جاتے سی سی ٹی وی کیمرہ کی ریکارڈنگ بھی ساتھ ہی لے گئے۔
पुलिस ने इस वाक़े की तफ्तीश शुरू कर दी है। कराची के इलाके कोरंगी में गुज़िश्ता रोज़ होने वाली बैंक डकैती का वाक़या, डाकुओं के फ़रार होने की CCTV फुटेज समा ने हासिल कर ली है। मज़ीद जान लेते हैं, समा की नुमाइंदा जमजम सईद हमारे साथ मौजूद हैं। जमजम, एक डाकू को मारने का दावा किया गया था और मज़ीद क्या कुछ देखा जा सकता है इस फुटेज में? जी देखिए, मुल्ज़मान के फरार होने की CCTV तो हमें मौसूल हो चुकी है। CCTV में मुल्ज़मान को पैदल फरार होते हुए भी देखा जा सकता है कि एक मुल्ज़िम बैंक के करीब ही दीवार फलांग कर फरार हुआ, जबकि दूसरा जो था फरार होने वाले मुल्ज़मान ने शलवार कमीज पहन रखी थी। मुल्ज़मान अपना असला भी छोड़ गए थे। ताहाल बैंक के अंदर मौजूद कैमरों की फुटेजेस हासिल नहीं की जा सकती। फुटेज ना मिलने की वजह से बैंक में लगे कैमरों की सेटिंग और DVR की सेटिंग भी खराब हो गई थी। मुल्ज़मान के फरार होने की CCTV फुटेज बैंक के अतराफ में लगे कैमरों से हासिल की गई है। जी बहुत शुक्रिया आपका। ICC ने T20 वर्ल्ड कप के लिए पूल्स का ऐलान कर दिया। रिवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत को एक ही ग्रुप में रखा गया है। मजीद बात होगी समा के नुमाइंदे कादिर ख्वाजा से। कादिर ख्वाजा, बड़े मुकाबलों की बात हो रही है, जरा बताइए तो इसकी तफसील। बिल्कुल, ICC ने पूल ग्रुप का ऐलान किया और रवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत एक मरतबा फिर एक ही ग्रुप में होंगे। सुपर 12 मरहलों में टीमों को 2 ग्रुप में तकसीम किया गया है। ग्रुप 1 में इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, जनूबी अफ्रीका, वेस्ट इंडीज, जबकि दीगर 2 टीमें इब्तदाई राउंड से क्वालिफाई करने के बाद हिस्सा बनेंगी। और ग्रुप 2 जो B है उसमें इंडिया, पाकिस्तान, न्यूजीलैंड, अफगानिस्तान शामिल है। और ग्रुप B में टीमें इब्तदाई राउंड से क्वालिफाई करने के बाद हिस्सा बनेंगी। और राउंड 1 में श्रीलंका, आयरलैंड, नीदरलैंड और लीबिया ग्रुप 1 में मौजूद होंगे। जबकि पाकिस्तान और भारत के हाई वोल्टेज मैचेस अब T20 वर्ल्ड कप में देखे जाएंगे। शायकीन क्रिकेट का बेताब है। अब ये जब ये पूल अनाउंस हुआ है उसके बाद जो है वो टॉप ट्रेंड हो चुका है। इसलिए तमाम सारा मामला और पाकिस्तान इंडिया का मैचेस T20 वर्ल्ड कप की शान और मजीद बढ़ाएंगे। ठीक है, एक्साइटमेंट अभी से शुरू हो चुकी है। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। हज के लिए आज़मीन की मक्का मुकर्रमा आमद का आगाज़ कल से होगा। हफ्ते की रात से हज के अरकान की अदायगी शुरू होगी। पीर को वकूफ़ अरफा अदा किया जाएगा। मस्जिद निमरा में खुतबा हज दिया जाएगा। कोरोना की वजह से 60,000 मकामी अफराद हज की सआदत हासिल करेंगे। मस्जिदुल हराम से मैदान अरफात और मुज़दलिफ़ा के लिए पैदल रवानगी की इजाज़त नहीं होगी। खुसूसी बस सर्विस चलाई जाएगी। कुर्बानी की बात करेंगे। कोयटा के रिहायशी अब्दुल मुईज़ के नाज़ो अंदाज से पाले गए बकरे ईद पर कुर्बानी के लिए तैयार हैं। बकरों की खूबसूरत रंगत और दिलकश जिसामत पर हर एक को ये अपना फ़ैन कर लेते हैं। मुजीबुल्ला की रिपोर्ट देखिए। अब्दुल मुईज़ के नाजो पले जानवरों की कोयटा में धूम मची हुई है। बेमिसाल खूबसूरती और शरारती ब्लैक कोबरा, शराफत और सादगी की मिसाल आप टाइगर और नाजो अंदाज के मालिक व्हाइट ब्यूटी के तो क्या कहने। ये हमारे साथ इसी तरह मस्त हैं जैसे मतलब हम लोग एक फैमिली मेंबर होता है। और क्या कहते हैं, जब ईद करीब आता है ईद करीब आती है तो जाहिर सी बात है कि हमें दुख तो होता है। तीनों जानवरों के लिए खूबसूरत मखमल की पोशाक भी तैयार की गई है जो इनकी खूबसूरती को 4 चांद लगा रही है। ब्लैक कोबरा, व्हाइट ब्यूटी और टाइगर ईद कुर्बा पर अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए जाएंगे। कैमरामैन अब्दुल वहीद के साथ मुजीबुल्ला, समा, कोयटा। कराची के इलाके कोरंगी 100 क्वार्टर्स के मकीन बरसों से पानी की फराहमी के मुंतज़िर हैं। इसी पर रिपोर्ट कर रही हैं जमजम सईद। कोरंगी 100 क्वार्टर्स के बच्चों की किस्मत में सुबह शाम पानी भरना ही रह गया है, क्योंकि कराची वाटर बोर्ड इस इलाके में पानी फराहम करने पर तैयार ही नहीं है। गरीबों की बस्ती में कम ही लोगों के पास टैंकर डलवाने की गुंजाइश होती है और जो लोग टंकियां मंगवाने की भी सकत नहीं रखते, उनके पास औलाद के मासूम लड़कपन को पानी भरने की नजर करने के सिवा कोई चारा नहीं रहता। मकीनों से पानी की बात करें तो यही कहते हैं, पानी आने की बात करते हो, दिल जलाने की बात करते हो। यहाँ जब लाइन ही नहीं है तो पानी कहाँ से आएगा? लाइन ही नहीं है। ना यहाँ सेवरेज की लाइन है, ना पानी की लाइन है, बस वोट लिए जाते हैं। यहाँ से पीपल्स पार्टी जीती थी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने आज तक इस इलाके में कुछ नहीं कर पाया।
सो क्वार्टर्स में पानी की बूंद बूंद को तरसे शहरियों का कहना है कि एक बार वाटर बोर्ड पानी की फराहमी के नाम पर हजारों रुपए का चूना लगा चुका है। 13,000 रुपए से लेकर 50,000 रुपए तक के पर कनेक्शन के ऊपर इन्होंने पैसा लिया है और किसी को पानी मुहैया नहीं हुआ। चंद दिन के लिए पानी दिया गया और उसके बाद कह दिया कि आपके पैसे पूरे हो गए। पानी से महरूम कराची की सैकड़ों बस्तियों की तरह कोरंगी सो क्वार्टर्स के मकीन भी यही सवाल करते हैं कि आखिर इनका जुर्म क्या है। अवाम की ये गुजारिश है कि जल्द अज जल्द उनके मसाइल हल किए जाएं। कैमरामैन फरहान यूसुफ के साथ जमजम सईद, समा, कराची। उधर मुल्तान में पुराना बदला रोड के रिहायशी सीवरेज के पानी से बहुत तंग है। मजीद जानते हैं इलाका मकीन ख्वाजा जुनैर की ज़बानी। मेरा नाम ख्वाजा जुनैर है और पिछले 1 माह से ऊपर हो गया है ये पानी यहाँ पे फुल भरा हुआ है। लिहाजा हमने वासा हुकाम से कई दफ़ा मुतअद्दिद बार कहा है कि इसको आगे मसला हल करें, लेकिन सवाए टाल मटोल के और कुछ भी नहीं किया। गलियाँ बिल्कुल तालाब का मंजर पेश कर रही हैं जी, और वासा हुकाम से कितनी दफ़ा कहा है लेकिन उन्होंने हमारी बात को नहीं सुना। और गंदगी है, रास्ता बिल्कुल बंद है, गलियाँ तालाब का मंजर पेश कर रही हैं और मेन रास्ता जो है वो 1 साल हो गया तकरीबन बंद पड़ा हुआ है। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे MNA हैं, हम उनसे दरख्वास्त करते हैं कि ये वासा को यहाँ पे मुतला करें कि ये एक मोटर लगा कर गए हैं जो चलती कम है और बंद ज़्यादा रहती है, जिसकी वजह से गंदगी और उल्टा फैल रही है। हम ये वासा से गुजारिश करते हैं कि हमारा ये मसला हल करें। हमारी घरों की बुनियादें ख़राब हो रही हैं, या अगर खुदा न खास्ता गिर गई तो कौन जिम्मेवार होगा इस चीज़ का। हमने मुतअद्दिद बात कहा है कि ये रोड तो चलो बनवा दे, अब रोड क्या बनने थे, अब वासा का निज़ाम ही बर्बाद हो गया यहाँ पे। खुदारा मेरे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि इस मसले पे फ़ौरन कोई हल करवाएं। सिंध के बाद खैबर पख्तूनख्वा में आवारा कुत्तों ने लोगों का जीना हराम कर दिया। रहम यूसुफजई की रिपोर्ट देखिए। के बाद खैबर पख्तूनख्वा आवारा कुत्तों की अमाजगाह बन गया। सूबे में रोजाना सैकड़ों कुत्ते के काटने के वाकयात रोनुमा होते हैं। रवां साल में 15,000 से ज्यादा अफराद को कुत्तों ने काटा। कुत्ते के काटने के पेदर पे वाकयात ने डॉक्टरों को भी परेशान कर दिया। वो कुत्ते जो काट के भाग जाते हैं और हम उनको पकड़ ना सकें, तो उनके लिए तो मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि आपको लाजमी तौर पे हॉस्पिटल जल्द अज जल्द आना चाहिए। इंसानी जिस्म में ये वायरस 1 साल तक खामोश रह सकता है, तो इसलिए हमें इस चीज़ को बिल्कुल हल्का नहीं लेना चाहिए। पेशावर शहर में गुज़िश्ता 2 दिनों में 30 से ज्यादा केसेस रिपोर्ट हुए। खैबर टीचिंग अस्पताल के तर्जुमान कहते हैं कि कुत्ते के काटने के ज्यादातर वाकयात करीबी इलाकों से रिपोर्ट हुए। बोर्ड बाजार है, पिश्ता खरा का एरिया है, रिंग रोड का एरिया है, सफेद डेरी एक गाँव है, पलोसई का जो इलाका है, यहाँ से बहुत ज्यादा हमें डॉग बाइट के केसेस मिल रहे हैं। माहिरीन ने खबरदार किया कि अगर बरवक्त कुत्तों के खिलाफ मुहिम नहीं चलाई गई तो ईद के दिनों में कुत्ते के काटने के केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा हो सकता है। कैमरामैन असद अली के साथ रहम यूसुफजई, समा, पेशावर।